दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आपकी खिदमत में आटोगा कनाडा से हाज़िर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपनी कीमती आरा से मुस्तफ़ीज़ करें। 21 जून ये हमारी तारीख़ का जो जमहूरियत पसंद है उनके तारीख़ में ये इंतहाई अहम दिन है। आज मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का यौम विलादत है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ना सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, पाकिस्तान के अवाम का, बल्कि आलम इस्लाम का एक बेहतरीन सरमाया थी। और उन्होंने पाकिस्तान के लिए भी, आलम इस्लाम के लिए भी ग्रां कदर खिदमात अंजाम दी। और पूरी दुनिया मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की, उनकी जद्दोजहद की वजह से, उनकी डेडिकेशन की वजह से, उनकी विजडम की वजह से खराज तहसीन पेश करती है और उनको अपना रोल मॉडल जो है ना वो तस्वर करती है। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के बारे में जो है ना ये काफ़ी लोग जो है ना इसके बारे में जो है ना उन्होंने अपने मुख्तलिफ प्रोग्राम वगैरह भी किए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से। जितने भी हम प्रोग्राम करें तो उतने ही कम है। मेरी भी कंट्रीब्यूशन, एक स्मॉल सी कंट्रीब्यूशन है जो मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो उस पाए की लीडर थी कि बिल क्लिंटन भी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब अमेरिका में लेक्चर देने जाती थी मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में, मुख्तलिफ सेमिनार्स में, तो बिल क्लिंटन भी उनके लेक्चर सुनने के लिए ये स्पेशल आते थे। अमेरिका के वो सदर रहे हैं। हेनरी क्लिंटन भी अपनी यादें शेयर करते हुए ये कहती है कि मैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लेक्चर सुनने के लिए, उनसे मिलने के लिए वो लाइनों में लगी हुई थी। और अभी ये रिसेंटली न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म, उन्होंने बेहतरीन अल्फाज में अपनी तकरीर के दौरान हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर उन्होंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को इंतहाई जो है ना वो बेहतरीन अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया। और उन्होंने अपनी, न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म ने अपने ख़िताब में ये फरमाया कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कुछ एजाज़ हैं जो उनसे कोई भी नहीं छीन सकता। तो एक एजाज़ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो में उनकी तकरीर के मुताबिक, और जो हकीकत भी है, ये है कि वो कम उम्र तरीन वज़ीर आज़म के अहदे पर फायज होने वाली कम उम्र तरीन ख़तून थी। और उसके अलावा मुस्लिम उम्मा की जो है ना वो पहली ख़तून वज़ीर आज़म थी। ये मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से कोई एजाज़ नहीं छीन सकता। और एक और एजाज़ जो न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म ने उसको अपने साथ भी कंपेयर किया है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मैं उस सफ़ में आकर खड़ी हो गई जिसमें मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो खड़ी है। तो यकीनन उनका इशारा उस तरफ है कि अपनी प्राइम मिनिस्टरशिप के दौरान, जब वो प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस को होल्ड कर रही थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, तो उनके घर में भी एक बच्चे ने जन्म दिया था। तो न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म के घर में भी एक बेटी पैदा हुई। तो जब वो प्राइम मिनिस्टर के अहदे पर फाइज थी, अपने ऑफिस के दौरान उनकी जो है ना वो हुई, उनके घर में एक बेटी की पैदाइश हुई और उनको इस बात पर फ़ख्र है। तो ये हमारे लिए एक मिसाल है कि हमने पाकिस्तान ने कितने कितने हीरे लीडर जो है ना ये पैदा पैदा किए हैं। तो उन्होंने ये बोला कि मेरे लिए ये भी बहुत बड़ा एजाज़ है कि मेरी बेटी का यौम पैदाइश भी 21 जून ही है, जो कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का यौम विलादत भी है। तो इससे बढ़कर ये हमारे लिए क्या फ़ख्र की बात हो सकती है कि जो सिविलाइज्ड जो कंट्री हैं, जिन्होंने जमहूरियत का सबक सीखा, जो महज़ब मुआशरे हैं, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को इज़्ज़त और एहतराम की निगाह से देखते हैं। जब ये न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म ने ये अल्फाज बोले थे, तो उस वक़्त ये एंटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग जो है ना वो पाकिस्तान के अंदर एक मीडिया सेल, जो डिसइंफॉर्मेशन सेल है, वो एक्टिव होकर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की पॉपुलैरिटी को डिफेम करने के लिए ये अपनी घिनौनी साजिश कर रहा था। मगर चाँद पर थूकने से अपने मुंह पर ही आता है। चाँद का तो कुछ नहीं बिगड़ता। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो यकीनन जो है ना ये हमारे लिए काबिल फ़ख्र हैं। उनके कारनामे जितने भी, हम जिस तरीके से भी, जिस एंगल से भी उनको देखें, तो उनके कारनामे पाकिस्तान की तारीख पर रकम है। आलम इस्लाम के लिए वो बहुत बेहतरीन एक मोतबर शख्सियत थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में जब वो वज़ीर आज़म बनी, तो उनके दौर में पहला वुमेन बैंक भी पाकिस्तान में उन्हीं के दौर में बना, और पहला पुलिस स्टेशन भी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में ही बना।
تو محترمہ بینظیر بھٹو نہ صرف ایک جدوجہد کی علامت تھی، بلکہ وومن امپاورمنٹ کے لیے بھی ایک رول ماڈل تھی۔ اور جتنی خواتین نے ترقی کی محترمہ بینظیر بھٹو کے دور میں، کسی اور دور میں نہیں کی۔ محترمہ بینظیر بھٹو نے ہمیشہ پارلیمنٹ کو اور اداروں کو مضبوط کرنے کی بات کی۔ انہوں نے اپنی ذات کو پیچھے رکھ کر پاکستان کو ہمیشہ محترمہ بینظیر بھٹو نے آگے رکھا، اور انہوں نے فارگیو اینڈ موو والی پالیسی کو انہوں نے اپنایا۔ انہوں نے ذاتی اناد اور دشمنی کو، جو بھی ان کے جو ہے نا وہ بٹر ریالٹیز ہیں، جو ان کے تلخ تجربات ان کے ساتھ ہوئے، جو بیڈ ایکسپیرینس ہوئے، تو وہ انہوں نے اس کو پاکستان کے مفاد کے ساتھ ان کا کلیش نہیں ہونے دیا۔ تو محترمہ بینظیر بھٹو نے پاکستان کو میزائل ٹیکنالوجی بھی دی، اور ہمارا دفاع مضبوط کرنے کے لیے آل دو کہ محترمہ بینظیر بھٹو کا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی بہترین تجربہ نہیں تھا، مگر بحیثیت ادارہ انہوں نے ادارے کو ہمیشہ مضبوط کرنے کی بات کی، اور یہی ہم پاکستان کی بقا اور سلامتی ہے کہ ہمارے ادارے مضبوط ہوں، ہماری افواج بھی مضبوط ہوں۔ اور محترمہ بینظیر بھٹو نے اس کو اوپر جو ہے نا یقیناً ایک بہت اچھا کام کیا۔ اور جب محترمہ بینظیر بھٹو پہلی دفعہ وزارت عظمیٰ پر براجمان ہوئیں، تو وزارت عظمیٰ کو انہوں نے حلف اٹھایا، تو جنرل اسلم بگ، جن کے پاس یہ آپشن تھی کہ وہ ضیاء الحق کی جو ہے نا وہ موت کے بعد، وہ جب وہ واصل جہنم ہوا، تو اس کے بعد وہ اقتدار پر قبضہ کر کے وہ پھر جو ہے نا اس کی ضیاء الحق کی نئے لیگیسی کو کنٹینیو کر سکتے تھے، مگر انہوں نے جو ہے نا یہی بہتر سمجھا کہ جو غلطیاں ضیاء الحق کی جو ہے نا حوث نے غلطیاں حوث کی وجہ سے جو غلطیاں فوج پاکستان نے کی ہیں ان کا مداوع کر سکیں، تو انہوں نے پاکستان میں جو ہے نا وہ الیکشن کی طرف ہو گئے، اور محترمہ بینظیر بھٹو کو اقتدار سونپا انہوں نے۔ اور نہ صرف یہ بلکہ محترمہ بینظیر بھٹو نے ان کے اس عمل کو سراہنے کے لیے ان کو تمغہ جمہوریت بھی دیا، اور یہ پاکستان میں یہ واحد فوجی ہیں جن کو تمغہ جمہوریت ملا، یہ آرمی چیف واحد ہیں جن کو تمغہ جمہوریت ملا۔ آل دو کہ اس دور میں کچھ لوگوں کا کردار منفی بھی رہا، جیسے حمید گل، تو انہوں نے محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف آئی جی بنائی، جو کہ ایک تاریخ کا حصہ ہے، اور عدالتوں سے بھی اس کے متعلق جو ہے نا وہ فیصلے آ چکے ہیں، کیونکہ یہ اس وقت ویلا کا موضوع نہیں ہے، اس لیے میں نے صرف جو ہے نا اشارتاً اس کے حوالے سے بات کی۔ اور اس وقت جو پاکستان جن حالات کا شکار ہے، تو اس وقت پاکستان میں بھی جو ہے نا محترمہ بینظیر بھٹو کے پائے کی لیڈر کا ہونا بہت ضروری ہے۔ محترمہ بینظیر بھٹو نے یقیناً پاکستان کے لیے گراں قدر جو ہے نا انہوں نے خدمات دی، اور انہوں نے ہمیشہ جو ہے نا انہوں نے جمہوریت کی بات کی، جمہوری روایات کی بات کی۔ بحیثیت طالب علم، جب میں اس وقت جب محترمہ بینظیر بھٹو پاکستان آئی تھی، اس وقت میں کالج کا طالب علم تھا، اور پاکستان پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے ساتھ میرا تعلق تھا۔ محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ بھی ہماری ملاقاتیں ہوئیں، تو جو میری محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ ملاقاتیں ہوئیں، تو یقیناً میں نے ان کو ایک انتہائی شفیق اور کیئرنگ جو ہے نا ان کو میں نے پایا، محترمہ بینظیر بھٹو کا۔ تو 90s میں محترمہ بینظیر بھٹو لاہور میں آئی، اس وقت میں پی ایس ایف پنجاب کا انفارمیشن سیکرٹری تھا۔ تو پنجاب میں میاں نواز شریف کی حکومت تھی، مارچ میں وہ ادھر آئیں، تشریف لائیں جو ہے 50 سالہ تقریبات کے لیے 23 مارچ کے حوالے سے۔ تو 20 مارچ کو وہ آئیں، تو اس وقت چونکہ یہ میاں نواز شریف نئے یہ لانچ ہوئے تھے، تو پنجاب میں انہوں نے کافی بذریعہ پولیس انہوں نے کافی جو ہے نا یہ ات چکی تھی، آپ ان کو یہ سمجھ دیں۔ اور ان کی اس وقت جن لوگوں نے یہ اسٹوڈنٹ پالیٹکس کی ہے، یا جن کی نظر ہے، وہ یہ جانتے ہیں کہ اس وقت اسٹوڈنٹ پالیٹکس کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ یہ بندوق کی پالیٹکس ہوتی تھی، جتنی قتل و غارت اس دور میں ہوئی ہے، کسی دور میں بھی ہوئی، کسی دور میں بھی نہیں۔ ایم ایس ایف کی گنڈا گردی ایک طرف، جمعیت کی گنڈا گردی ایک طرف، اور باقی ساری جماعتیں جو جمہوریت پسند جماعتیں تھیں، کیونکہ ان کو پیچھے سے اپنی پارٹی سے اس طرح کی کوئی بھی بیک اپ نہیں ہوتی تھی۔ تو لاہور میں ہمارے ساتھ کوئی بیڈ انسیڈنٹ ہوئے ہمارے ساتھیوں کے ساتھ، میرا یہ کہنے کا مقصد ہے۔
تو محترمہ بینظیر بھٹو نے منار پاکستان پر جلسہ کیا، میں بھی اس جلسے کی اسٹیج کمیٹی کے اندر میں بھی اس کا ممبر تھا۔ تو نیچے سے ہم نے اپنے طالب علموں کو بولا، اسٹوڈنٹس کو، کہ جب محترمہ بینظیر بھٹو آئیں ادھر تو آپ نیچے سے وہ نعرے لگا دیجیے گا کہ پی ایس ایف لوارس۔ تو انہوں نے نعرے لگائے محترمہ بینظیر بھٹو پر آفرین ہے کہ انہوں نے ایک بار بھی پی ایس ایف کا اپنے جلسے میں ذکر نہیں کیا۔ اس وقت ہم طالب علم میں تھوڑا سا یہ ملال بھی ہوا کہ محترمہ بینظیر بھٹو ہمارے اوپر جو ہے نا یہ ادھر تشدد ہو رہے ہیں، پولیس جو ہے نا یہ انکاؤنٹر بھی کر رہی تھی پی ایس ایف کے اسٹوڈنٹ لیڈر کا، اور باقی ایم ایس ایف بھی جو ہے نا یہ بھی، اور جمعیت وغیرہ اس کے نشانے پر بھی تھے۔ ہمارے طالب علم دانمار رئیس کالیہ انہی دنوں میں قتل بھی ہوا تھا۔ تو آصف بھٹی ہمارا دوست تھا، وہ بھی ان دنوں میں ہمارے آفس میں اسلام آباد میں قتل ہوا۔ تو محترمہ بینظیر بھٹو نے اس کا ذکر نہیں کیا۔ تو ہم نے جب وہ تقریر ختم انہوں نے کی تو ہم نے ان سے شکوہ کیا، بی بی آپ نے ذکر ہی نہیں کیا، نیچے جو ہے نا یہ طالب علم کیا سوچتے ہوں گے جو ہم پر لائی کرتے ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تو انہوں نے بولا کہ آپ آ کر گورنر ہاؤس مجھے ملیں، ٹھیک ہے، تو اس پر پھر ہم ڈسکس کریں گے۔ گورنر ہاؤس میں بی بی سے ملاقات ہوئی تو بی بی نے یہ فرمایا کہ دیکھو کہ آپ سب طالب علم ہیں، آپ پاکستان کا مستقبل ہیں، اور میں آپ پر بہت رلائی کرتی ہوں، آپ میرے بچوں کی طرح ہیں سب۔ تو اگر میں اپنے بچوں کے لیے برا نہیں سوچ سکتی تو میں آپ کے لیے برا کیوں سوچوں؟ کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ کے ہاتھ میں بندوق نہ ہو۔ ہمارا اور دوسری دیگر جماعتوں کا فرق یہی ہے، وہ بندوق کی بات کرتے ہیں، ہم علم کی بات کرتے ہیں۔ تو آپ کے ہاتھ میں قلم دیکھنا چاہتی ہوں، قلم آپ کی خوبصورتی ہے، یہی آپ کی پہچان ہے، آپ بندوق آپ کی پہچان نہیں۔ تو اگر آپ کو کوئی لٹریچر چاہیے، لٹریچر کا میں آپ کو انتظام کر دے سکتی ہوں۔ آپ نے پروموٹ کرنا ہے پی ایس ایف کے مینیفیسٹو کو، پروموٹ کرنا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے مینیفیسٹو کو پروموٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے میں بھرپور مدد کر سکتی ہوں۔ میں کسی کی ڈیوٹی بھی لگا سکتی ہوں، واچ بھی کر سکتی ہوں۔ تو اگر آپ یہ کہیں کہ میں آپ کے ہاتھ میں بندوق پکڑوانے کا کوئی انتظام کروں گی تو آپ بھول جائیں۔ اگر آپ نے اس طرح کی سیاست کرنی ہے، بندوق کی سیاست کرنی ہے، تو پاکستان پیپلز پارٹی آپ کے لیے یا پی ایس ایف آپ کے لیے غلط پلیٹ فارم ہے، آپ کو کسی دوسرے پلیٹ فارم پر جانا چاہیے۔ تو محترمہ بینظیر بھٹو کی یہ بات ہمارے بڑے دل کو لگی، اور باقی ہمارے دوستوں نے بھی اس کو بہت سراہا۔ تو یہ ایک لیڈر ہوتا ہے، ایک ویژن ہوتا ہے۔ حالانکہ جتنی پنجاب کے اندر یہ کنفنٹریشن چل رہی تھی محترمہ بینظیر بھٹو کے ہمارے اوپر جتنے چیلنجز تھے، کیونکہ جب ہم بی بی کے جلوسوں کے اندر یہ ہمارے ہم آئی وٹنس ہیں اس کے نا، کہ محترمہ بینظیر بھٹو کے جب یہ جلوس ہمارا ایک بار وہ نکل رہا تھا، یہ ادھر سے گوال منڈی کی طرف سے، جو لاہور کو جانتے ہیں، تو گوال منڈی سے جب ہمارا جلوس نکل رہا تھا تو اوپر سے کسی بلڈنگ سے گرم تیل بھی جو ہے نا جلوس کے شرکا جلوس کے اوپر پھینکا گیا۔ تو جو مختلف یعنی کہ مختلف ہمیں چیلنجز کا سامنا تھا۔ محترمہ بینظیر بھٹو چاہتی تو یہ، کیونکہ ہم طالب علم تھے، نوجوان تھے، بے فکر تھے، نہ آگے کی فکر نوجوانوں کو ہوتی ہے نہ پیچھے کی فکر ہوتی ہے، تو ہمیں وہ بہترین طریقے سے اب یوز کر سکتی تھیں۔ تو مگر محترمہ بینظیر بھٹو نے ایک اسٹیٹ پرسن ہونے کے ناطے انہوں نے پاکستان کے مستقبل کو نظر رکھا، انہوں نے اپنی سیاست کو آگے نہیں رکھا، انہوں نے ریاست کو آگے رکھا، انہوں نے، کیونکہ ریاست کو مضبوط اور مربوط کرنے کے لیے اچھی لیڈرشپ کی ضرورت ہوتی ہے، اور پڑھا لکھا طبقہ جو ہے نا اس کو مضبوط و مربوط کرتا ہے۔ تو انہوں نے ہمارے ہاتھ سے جو ہے نا، انہوں نے بولا کہ آپ کے ہاتھ میں قلم ہوگی، علم آپ کے پاس ہوگا، تو یہی آپ کی جو ہے نا یہ پہچان ہے، اسی پہچان کو آپ نے لے کر آگے چلنا ہے۔ اور اسی بات کو میں نے بھی پلے باندھا، میرے ساتھیوں نے بھی پلے باندھا۔ تو یہ محترمہ بینظیر بھٹو کی جو ہے نا یہ چیزیں آج بھی ہمیں ان کے ساتھ وہ یاد آتی ہیں۔ محترمہ بینظیر بھٹو کی جب یہ پہلی بار گورنمنٹ جب ختم ہوئی 1990 میں، تو پرائم منسٹر ہاؤس میں کچھ دوست تھے، ہم بھی تھے، تو محترمہ بینظیر بھٹو کو جب خبر ملی تو محترمہ بینظیر بھٹو نے بولا کہ
लोगों की क्या राय है। ठीक है, एक जनरल सा उन्होंने क्वेश्चन जो है ना ये फ्लोट किया कि मेरी गवर्नमेंट गई है तो लोगों की क्या राय है। तो लोगों ने जो अंदर का जो हम बैठे हुए थे तो उसके अंदर किसी ने बोला कि बीबी लोग जो है ना ये बड़े गुस्से में है, आपकी गवर्नमेंट जो है ना ये ख़त्म की गई है तो वो खुश नहीं है। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जो है ना अफसोस का इज़हार करते हुए बोला कि मैं उनके लिए वो कुछ नहीं कर सकी जो मैं करना चाहती थी। तो अगर फिर भी लोग जो है ना रंजीदा है मेरी गवर्नमेंट जाने पर तो मैं उनको ख़राज तहसीन मैं पेश करती हूँ। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की और भी कई इस तरह की बातें हैं, जैसे 90 जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की गवर्नमेंट ख़त्म हुई 1997 में, ठीक है, जब ख़त्म हुई फ़ारूक लगारी था जब, तो उस वक़्त भी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, क्योंकि मियाँ साहब उस वक़्त जो है ना एस्टेब्लिशमेंट के लाडले बच्चे थे, जिस तरह आजकल इमरान खान न्याज़ी है। तो फ़ारूक मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस ऑन द रिकॉर्ड भी है, आप सुन भी सकते हैं उसको। तो उन्होंने जो है ना ये प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो अदारों को मजबूत करना चाहती थी, जैसे पार्लियामेंट मजबूत हो, प्राइम मिनिस्टर मजबूत हो, ताकि वो अपनी पॉलिसियों को जो है ना वो इम्प्लीमेंट कर सके, उसका समर लोगों तक जा सके। तो वो दौर इंतहाई जो है ना ये सियासत के हवाले से और जमहूरी रवायत के हवाले से वो इंतहाई गंदा दौर था, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की गवर्नमेंट शॉर्ट टर्म में थोड़े से पीरियड बाद ख़त्म की गई। मियाँ नवाज शरीफ भी उसी की बलि चढ़े। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मियाँ नवाज शरीफ को ये प्रपोज़ल दी थी इस वक्त कि आप प्राइम मिनिस्टर की इम्यूनिटी के लिए लेजिस्लेशन हम करते हैं, मगर मियाँ नवाज शरीफ साहब ने रिफ्यूज़ कर दिया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये उन्होंने बोला था कि मैंने मियाँ साहब को यहाँ तक बोला था कि इम्यूनिटी मुझे ना दें, मैं अपनी ज़ात के लिए इम्यूनिटी नहीं मांग रही। आप मुझे बिल्कुल जो है ना ये ब्लैक एंड वाइट में ले लें कि मुझे अपने लिए इम्यूनिटी नहीं चाहिए, मुझे पाकिस्तान के फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर्स के लिए इम्यूनिटी चाहिए, जिन्होंने पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फ़ैसले करने हैं, जिन्होंने आगे जाकर डिलीवर करना है, क्योंकि जब उनके पाँव की बेड़ियाँ होती हैं वो डिलीवर नहीं कर सकते। तो ये मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का विजन था, और जो चीज़ें ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से या मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के प्लेटफॉर्म से या उनकी ज़ुबान से ये अदा हुई, तो उन पर जब उस वक़्त लोगों की कोता अंदेशी, उन्होंने इतनी दूर तक नहीं सोचा, उन्होंने अख्तिलाफ़ बराए इख्तिलाफ़ की वजह से तो उनकी बातों को रिजेक्ट किया, तो मगर यह कि बाद में उनको इसका पछतावा भी हुआ। जैसे चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने किया कि माजी की सारी चीज़ों को बुलाकर मैंने अपने वीलाग में बोला कि उन्होंने हमेशा रियासत की बात की है, रियासत के अदारों को मजबूत करने की बात की है। तो उन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी मियाँ नवाज शरीफ के साथ किया लंदन में। तो उसके अंदर यही था कि हम किसी के खिलाफ जो है ना ये साजिश नहीं करेंगे। बेसिकली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो कभी भी साजिश नहीं की। साजिश हमेशा जो है ना इस्टेब्लिशमेंट और इस्टेब्लिशमेंट की गोद में पलने वाली जमातें करती हैं। तो उन्होंने ये रास्ता रोकने के लिए उन्होंने और भी काफ़ी डिटेल जो है ना और इसकी है काफ़ी डिटेल्स। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के लिए पाकिस्तान के लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन के बाद ये एक बेहतरीन जो है ना ये बुक है कि जिसको सबको फॉलो करना चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशनल कोड्स का भी उन्होंने जिक्र किया था उसके अंदर, कि जहाँ पर हमें कोई कॉन्स्टिट्यूशनल प्रॉब्लम हो तो एक स्पेशल कोड हो, तो वो वहाँ पर ये कॉन्स्टिट्यूशन के फैसले हो सके। तो ये लीडर ये विजन होता है कि जो फ्यूचर की आने वाले माजी की गलतियों से सीख कर जो फ्यूचर के आने वाले चैलेंजेस होते हैं, तो उन चैलेंजेस को निपटने के लिए कि ताकि वो हमें वो चैलेंजेस का दोबारा वो सामना ना करना पड़े, तो उसकी वो पेशबंदी करते हैं। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो यकीनन उनकी नज़र जो है ना मुस्तकबिल पर थी। वो पाकिस्तान का एक बेहतरीन मुस्तकबिल देखना चाहती थी, पाकिस्तान को अक़वाम आलम में एक बुलंद मकाम दिलवाना चाहती थी, मगर बदकिस्मती से ज़िंदगी ने उनको मोहलत नहीं दी। तो उनका जो है ना रावलपिंडी में उनका एक दहशतगर्दी के हमले से, एक प्लांटेड दहशतगर्दी से की वजह से उन्होंने 27 दिसंबर को उन्होंने नखाल के हकीकी से वो जा मिली। तो यकीनन उसका, क्योंकि मैं अपने कई वीलाग में टीवी प्रोग्राम में मैं जिक्र कर चुका हूँ कि उसके बेनिफिशरी हमारी जो है ना ये
اسٹیبلشمنٹ تھی، اور یقیناً آج بھی میرا اسٹینڈ وہی تھا۔ آج میں کچھ دیگر لوگوں سے بھی سنتا ہوں مختلف ویلاگ میں یا پروگراموں میں کہ محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کا جو ہے نا وہ بینیفیشری اسٹیبلشمنٹ تھی۔ تو یقیناً اس میں کوئی دوسری رائے نہیں، اور آج کا ویلاگ محترمہ بینظیر بھٹو کی کیونکہ شہادت کے بارے میں نہیں، ان کی یوم ولادت کے حوالے سے ہے، تو اس لیے میں تمام جمہوری پسندوں کو محترمہ بینظیر بھٹو کا یوم ولادت پر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں آپ سب کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ آئیں پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کریں، پاکستان پیپلز پارٹی کو مضبوط کریں۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہی پاکستان کے بقا اور استحکام کی ضامن ہے، جمہوری روایات کے فروغ کی وہ ضامن ہے، ہمارے اداروں کی مضبوطی کی وہ ضامن ہے۔ آج کل جس طرح فوج پاکستان کے اوپر یہ حملے ہو رہے ہیں تو جنرل باجوہ صاحب کو ٹارگٹ کر کے، تو یہ بھی قابل مذمت ہے۔ یقیناً یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے میں ذاتی طور پر میں اس کی مذمت کرتا ہوں۔ جتنی بھی مذمت کی جائے اتنی کم ہے۔ ایک مضبوط فوج اور مضبوط ادارے پاکستان کے لیے انتہائی ضروری ہے، تو ہمیں مضبوط اداروں کے لیے بھی، مضبوط اور پروفیشنل فوج کے لیے بھی ہمیں یہ کام کرنا چاہیے۔ تو پاکستان زندہ باد، محترمہ بینظیر بھٹو کو یوم ولادت ایک بار پھر مبارک۔ بہت بہت شکریہ میرا ویلاگ واچ کرنے کے لیے۔